अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रोशनी टीवी की जानिब से रोशनी टीवी के तमाम नाज़रीन को यौम जमहूरिया की पुरखुलूस मुबारकबाद पेश की जाती है। खबरनामे का आगाज़ करते हदीस मुबारका से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह अज़्ज़ व जल मेरी उम्मत में से 10 तरह के अफराद पर क़यामत के दिन इजहार नाराज़गी फरमाएगा और उनको जहन्नुम में डाल देने का हुक्म फरमाएगा, और उनके जो चेहरे होंगे बग़ैर गोश्त के होंगे। अर्ज़ किया गया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन से 10 लोग होंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बूढ़ा जानी, दूसरा गुमराह पेशवा, शराब का आदी, वालिदैन का नाफरमान, चुगली करने वाला, चुगलखोर, झूठा गवाह, झूठी गवाही देने वाला, ज़कात अदा ना करने वाला, सूदखोर, जालिम और नमाजों को छोड़ देने वाला। आगाज़ करने से पहले नजर डालते आज के अहम सुर्खियों पर। हैदराबाद के प्रगति भवन में 74वें यौम जमहूरिया तकरीब का पुरजोश इनेकाद। बाबा कौम महात्मा गांधी को मेमार दफ्तर डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर को रियासती वज़ीर आला KCR ने पेश की खराज। खदीम कलेक्ट्रेट पर 50 करोड़ रुपए मालियत से तैयार किए जाने वाले इंदिरा कला भारती के नमूने का रियासती वज़ीर आला KCR ने दी मंजूरी। 28 जनवरी को रियासती वज़ीर KTR रखेंगे संगे बुनियाद। पाँच फरवरी को रियासत महाराष्ट्र के नांदेड़ जिले में BRS पार्टी इजलास की तैयारियों के मद्देनजर बोधन रुकन असम्बली शकील आमिर, MP BB पाटिल, PUC कमेटी चेयरमैन जीवन रेड्डी, जुक्कल रुकन असम्बली हनुमान शिंदे ने की जिले पुलिस कमिश्नर से मुलाकात, वो तैयारियों का लिया जायजा। रियासती गवर्नर तमिली साई सौंदरराजन की जानिब से तेलंगाना हुकूमत पर नामुनासिब तबसरे पर मुत्तहदा जिला MLC के कविता ने ट्विटर पर किया रद्द-ए-अमल का इजहार। रोशनी टीवी K6 GTPL समा म्यूजिक समा ब्रॉडबैंड दफ्तर पर जश्न यौम जमहूरिया का शानदार इनेकाद। कमेटी डायरेक्टर राजेंद्र रेड्डी ने अंजाम दी रस्म परचम कुशाई। यौम जमहूरिया तकारीब का दीनी मदारिस फलाही तंजीमों उलमा कराम की जानिब से पुरजोश एहतमाम। अब बढ़ते खबरों की तफसील की जानिब। महाराष्ट्र के नांदेड़ में 5 फरवरी को मुनक्किद होने वाले CM KCR के जलसे आम के क़याम के ताल्लुक से इजाजत के लिए रुकन असम्बली बोधन शकील आमिर, जिले TR सदर आर्मूर MLA जीवन रेड्डी, जुक्कल रुकन असम्बली हनुमान शिंदे, MP BB पाटिल ने नांदेड़ SP से की मुलाकात। महाराष्ट्र के नांदेड़ शहर में 5 फरवरी को मुनक्किद होने वाले CM KCR के जलसे आम के क़याम के ताल्लुक से इजाजत लेने के लिए रुकन असम्बली बोधन शकील आमिर, जिले TR सदर आर्मूर MLA जीवन रेड्डी, जुक्कल रुकन असम्बली हनुमान शिंदे, MP BB पाटिल ने नांदेड़ SP से मुलाकात करते हुए कर्जी हवाले की बात। इन्होंने जलसे आम का इनेकाद अमल में लाने के ताल्लुक से गुरुद्वारा ग्राउंड में किए जा रहे इंतजामात का जायजा लिया। इस मौके पर इनके साथ TRS पार्टी के कायदीन भी मौजूद थे। तेलंगाना जमीयतुल उफ़ाज़ की जानिब से वतन अजीज की 74वें यौम जमहूरिया तकरीब का शानदार पैमाने पर इनेकाद, वो परचम कुशाई तकरीब का बड़े पैमाने पर किया गया एहतमाम।
شاہ نظام آباد دفتر تلنگانہ جمیعت الحفاظ احمد پورہ کالونی پر ضلع صدر حافظ سید واجد نواز کی قیادت میں یوم جمہوریہ تقریب کا شاندار پیمانے پر انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں صدر عیدگاہ و قبرستان کمیٹی محمد افضل الدین، ہر سوسائٹی نظام آباد مولانا اسماعیل عارفی، صدر ضلع جمیعت العلماء مولانا سید سمیع اللہ، ضلع جنرل سیکریٹری جمیعت العلماء مولانا عبدالقیوم شاکر القاسمی، صدر اصلاح معاشرہ کمیٹی مفتی عبدالمبین قاسمی و دیگر نے شرکت کرتے ہوئے رسم پرچم کشائی انجام دی اور تلنگانہ جمیعت الحفاظ کی جانب سے جاری فلاحی کاموں کی ستائش کی اور علماء کرام کو دستور سے واقفیت حاصل کرتے ہوئے عوام میں شعور بیداری پیدا کرنے کے لیے اپیل کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ آج 26 جنوری کے موقع پر تلنگانہ جمیعت الحفاظ ویلفیئر سوسائٹی جو ہمارے شہر کے اندر ایک متحرک اور فعال تنظیم ہے اور سوسائٹی ہے اور ایک رفاہی اور فلاحی کام بہت ہی اچھے کے ساتھ الحمدللہ انجام دیتی آ رہی ہے۔ یہاں پرچم کشائی انجام دی گئی۔ مولانا سید سمیع اللہ صاحب، صدر جمیعت العلماء جناب نصیر الدین صاحب، محمد افضل الدین صاحب، وسیم احمد خان صاحب اور دیگر علماء حفاظ کی موجودگی میں یہاں پر پرچم کشائی انجام دی گئی۔ میں یہاں ہمارے اس اسٹیج سے ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی ملک کے رہنے والے ہر باشندے کو یوم جمہوریہ کی 74ویں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ باری تعالیٰ ہمارے اس ملک کو امن و امان کا گہوارہ بنائے۔ ڈویژن نمبر 53 شانتی نگر ہاشمی کالونی جدید عیدگاہ کے مختلف مقامات پر مجلس اتحاد المسلمین کارپوریٹر محمد ماجد صدیقی کے ہاتھوں پرچم کشائی۔ 26 جنوری یوم جمہوریہ کے موقع پر شاہ نظام آباد کے مجلس اتحاد المسلمین کارپوریٹر حلقہ 53 ماجد صدیقی کی جانب سے حلقے کے نوجوانوں کے ساتھ ہندوستان و ہندوستانی دستور زندہ باد جیسے نعروں کے ساتھ موٹر سائیکل ریلی کا اہتمام عمل میں لاتے ہوئے ڈویژن کے مختلف مقامات جیسے شانتی نگر جدید عیدگاہ ہاشمی کالونی میں نوجوانوں کے ہمراہ موٹر سائیکل پر گشت کرتے ہوئے پرچم کشائی تقریب کا بڑے پیمانے پر انجام دیا گیا۔ اس موقع پر ماجد صدیقی نے کہا کہ آج خوشی و مسرت کا دن ہے کیونکہ سارا ملک 74ویں یوم جمہوریہ منا رہا ہے۔ آج ہی کے دن ہندوستان کے دستور کو نافذ کیا گیا تھا، جس کے مطابق ہندوستانی دستور میں تمام مذاہب کو مکمل اور برابر اختیارات دیے گئے۔ دستور سے استفادہ کرتے ہوئے ملک کا ہر شخص اطمینان بخش زندگی بسر کرائے۔ انہوں نے کہا کہ آزادی کی تحریک میں ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی ہر طبقے کے افراد نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اسی لیے دستور میں تمام مذاہب کو مکمل حقوق دیے گئے ہیں۔ انہوں نے حلقے کے افراد جناب احمد صاحب، جناب بشیر صاحب کو تعینیت انجام دی۔ اس موقع پر شیخ لیق، محمد مدثر، ماجد خان و دیگر موجود تھے۔ قومی تہوار یوم جمہوریہ کا شہر کے علماء کرام کی جانب سے جوش و خروش کے ساتھ اہتمام، دفتر جمیعت العلماء پر کی گئی پرچم کشائی۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی قومی تہوار وطن عزیز کے 74ویں یوم جمہوریہ تقریب کا دفتر جمیعت العلماء پر جوش و خروش کے ساتھ اہتمام عمل میں لایا گیا، جس میں کئی علماء کرام نے اپنا قیمتی وقت نکالتے ہوئے اس تقریب میں شرکت کی۔ اس تقریب میں صدر جمیعت العلماء مولانا سید سمیع اللہ صاحب، جنرل سیکریٹری مولانا عبدالقیوم شاکر القاسمی صاحب، مولانا محمد اسماعیل عارفی، مولانا ارشد علی قاسمی، صدر عیدگاہ و قبرستان کمیٹی محمد افضل الدین صاحب و دیگر نے شرکت کرتے ہوئے رسم پرچم کشائی انجام دی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج جمیعت العلماء ضلع نظام آباد کے دفتر پر یوم جمہوریہ کی تقریب بڑے جوش و خروش سے منائی گئی۔ الحمدللہ معززین شہر نے شرکت کی اور جمعیت کے تمام ہی ذمہ داران جناب نصیر الدین صاحب، محمد افضل الدین صاحب، جناب عنایت علی افروز صاحب، وسیم احمد خان صاحب، یہ جمعیت کے ذمہ داروں نے بھی شرکت کی اور ہم اس موقع پر بہت ہی خوشی محسوس کر رہے ہیں اور پورے ملک کے جو ہے رہنے والوں کو، ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی، تمام قوموں کو، تمام لوگوں کو ہم آج جو ہے یوم جمہوریہ کی مبارکباد دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ آج جو قانون ہمارا اس ملک میں نافذ کیا گیا تھا، اللہ تعالیٰ اس قانون کی بھی حفاظت فرمائے اور اس قانون کے اس ملک میں باقی رہنے کے حالات پیدا فرمائے۔ ملک کے جمہوری نظام کو طاقتور بنانے میں آئین کا بہترین رول، مجلس اتحاد المسلمین کارپوریٹر حلقہ 12 کا مختلف مقامات پر یوم جمہوریہ تقریب سے خطاب۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی 26 جنوری یوم جمہوریہ کے موقع پر مجلس اتحاد المسلمین کارپوریٹر ڈویژن نمبر 12 میر ارشاد علی سمیر کے اپنے حلقے کے مختلف مقامات پر جیسے ڈرائیور کالونی، چورستہ، پینٹر کالونی، آنگن واڑی سینٹر، نزہت نگر، ممتاز نگر مدرسے میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے پرچم کشائی انجام دی۔ اس موقع پر انہوں نے شہریار نظام آباد بالخصوص حلقہ 12 کی عوام کو 74ویں یوم جمہوریہ کی مبارکباد پیش کی اور بھارت کے دستور، دنیا
کا سب سے بڑا دستور بنایا اور اس کو برقرار رکھنے کی اپیل کی۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ شیخ اعجاز محمد معین، شیخ خالد، ایم محسن، مجاہد، محمد اقبال احمد و دیگر موجود تھے۔ 74ویں یوم جمہوریہ جشن کا شہر کے علاقے نظام کالونی میں نوجوان قائد و مسجد حبیب صدر شیخ حبیب کی جانب سے جوش و خروش کے ساتھ اہتمام و عوام میں کی گئی مٹھائی کی تقسیم۔ آج ہندوستان کی 74ویں یوم جمہوریہ تقریب کا شہر میں کافی جوش و خروش کے ساتھ اہتمام عمل میں لایا گیا، جہاں پر شہر کے اقلیتی علاقے کے ہر گلی گلی میں پرچم کشائی تقریب کا اہتمام کرتے ہوئے قومی تہوار کو منایا گیا۔ اسی طرح شہر نظام آباد کے علاقے نظام کالونی، ثنا کالونی میں شہر نظام آباد کے ابھرتے ہوئے نوجوان قائد و مسجد حبیب صدر شیخ احمد کی جانب سے شاندار بائک ریلی کے ساتھ علاقے میں پرچم کشائی تقریب کا اہتمام عمل میں لایا گیا، جس میں علاقے کے بزرگ و نوجوان کثیر تعداد میں شرکت کرتے ہوئے ان کی شال پوشی گل پوشی کی۔ اس موقع پر انہوں نے مقامی علماء کرام کے ہمراہ پرچم کشائی انجام دی اور عوام میں مٹھائی وغیرہ بھی تقسیم کرتے ہوئے انہیں مبارکباد پیش کی گئی۔ اس موقع پر علاقے ذمہ دار محمود صاحب، BRS کیمپیننگ سیکرٹری سید جاوید، مولانا اکرم و دیگر موجود تھے۔ دفتر جمعیت علماء پر یوم جمہوریہ تقریب کا شاندار پیمانے پر انعقاد۔ آج دفتر جمعیت علماء منڈل آرمور پر ہمارے وطن عزیز کی 74ویں یوم جمہوریہ کے موقع پر بڑے ہی جوش و خروش کے ساتھ پرچم کشائی کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ ہر سال 26 جنوری یوم جمہوریہ کے دن کے طور پر پورے ملک میں جوش و خروش کے ساتھ منایا جاتا ہے اور 15 اگست کی طرح یہ تاریخ بھی ملک کی یادگار دن بن گیا۔ 26 جنوری کو ہندوستانی تاریخ میں اہمیت اس لیے ہے کہ اس دن ہندوستان کا آئین نفاذ کیا گیا اور ہندوستان خود مختار ملک اور مکمل طور پر پبلکن یونٹ بن گیا، جس کا خواب ہمارے رہنماؤں نے دیکھا تھا، اپنے خون جگر سے گلستان کی آبیاری کی تھی اور اپنے ملک کی خود مختاری کی حفاظت کے لیے جام شہادت بھی نوش کیا تھا۔ چنانچہ آئینی نفاذ کے دن کے طور پر 26 جنوری کو بطور یادگار منانے کے لیے طے کیا گیا، لہٰذا اس دن ہمارا ملک ایک جمہوریہ ہونے کے ناطے بطور تقریب مناتے ہیں اور یہ اہل وطن جان نثار کے یوم جمہوریہ اور یوم آزادی کے جشن کے حوالے سے مدارس کے خلاف ایک بے اصل بیان کے ذریعے مسلسل ایک طوفان برپا کرنے کی کوشش کی جاتی رہی۔ حالانکہ تاریخ کا ادنا سے ادنا طالب علم بھی واقف ہے کہ جنگ آزادی میں مدارس کا کردار ایک سنہرے باب کی حیثیت رکھتا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ گزشتہ کئی سالوں سے فرقہ پرست طاقتیں ان مدارس کے خلاف انتہائی غیر ذمہ دارانہ بیان دے کر ایک سوالیہ نشان قائم کرنے کی کوشش کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ یوم آزادی کے موقع پر مدارس میں ترنگا نہیں لہرایا جاتا اور نہ ہی جشن منایا جاتا ہے، جبکہ حقیقت حال یہ ہے کہ ملک کے اندر ان دونوں دنوں میں مدارس میں چھٹی رہتی ہے اور بڑے ہی شان و شوکت سے جشن بھی منایا جاتا ہے۔ وطن عزیز کی آزادی میں مسلمانوں کا کردار کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے، خاص طور پر علماء کرام کا اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود ہم پر شک کرنا، ہمیں مشکوک قرار دینا انتہائی شرمناک اور بیہودہ حرکت ہے۔ جب گلستان کو لہو کی ضرورت پڑی سب سے پہلے ہی گردن ہماری کٹی، پھر بھی کہتے ہیں مجھ سے یہ اہل چمن، یہ چمن ہے ہمارا تمہارا نہیں۔ شروع کی جس نے آزادی کی لڑائی وہ مسلمان ہی تھا، دیا ہند کو تاج محل جس نے وہ مسلمان ہی تھا، جہاں لہراتا ہے ترنگا آج بھی بڑی شان سے کیا تعمیر جس نے لال قلعہ وہ شخص مسلمان ہی تھا۔ خدائے عظیم ہمارے اس ملک کو دشمنوں کے شر و فساد اور فتنے سے محفوظ رکھے، ہمارے وطن عزیز کو امن و امان کا گہوارہ بنائے اور مزید ترقیوں سے نوازے تاکہ وہ ہر میدان بلند مقام پر فائز رہے۔ حاصل ہے کہ اس ہندوستان کا آئینی نفاذ کیا گیا اور ہندوستان خود مختار ملک اور مکمل طور پر پبلکن یونٹ بن گیا، جس کا خواب ہمارے رہنماؤں نے دیکھا تھا، اپنے خون جگر سے گلستان کی آبیاری کی تھی اور اپنے ملک کی خود مختاری کی حفاظت کے لیے جام شہادت بھی نوش کیا تھا۔ چنانچہ آئینی نفاذ کے دن کے طور پر 26 جنوری کے بطور یادگار منانے کے لیے طے کیا گیا، لہذا اس دن ہمارے ملک کو ایک جمہوریہ ہونے کے ناطے بطور تقریب مناتے ہیں۔ یہ اہل وطن جان نہ سکے یوم جمہوریہ اور یوم آزادی کے جشن کے حوالے سے مدارس کے خلاف ایک بے اصل بیان کے ذریعے مسلسل ایک طوفان برپا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ حالانکہ تاریخ کا ادنا سے ادنا طالب علم واقف ہے کہ جنگ آزادی میں مدارس کا کردار ایک سنہرے باب کی حیثیت رکھتا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ گزشتہ کئی سالوں سے فرقہ پرست طاقتیں ان مدارس کے خلاف انتہائی غیر ذمہ دار بیان دے کر ایک سوالیہ نشان قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔
اور اس موقع پر یوم آزادی کے موقع پر مدارس میں ترنگا بھی لہرایا جاتا ہے اور جشن بھی منایا جاتا ہے، جبکہ حقیقت حال یہ ہے کہ ملک کے اندر ان دونوں دنوں میں مدارس میں چھٹی رہتی ہے اور بڑے ہی شان و شوکت سے جشن بھی منایا جاتا ہے۔ وطن عزیز کی آزادی میں مسلمانوں کا کردار کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے، خاص طور پر علماء کرام کا، اور اتنا سب کچھ ہونے بھیمگل میں یوم جمہوریہ کا شاندار پیمانے پر انعقاد۔ بھیمگل ایسائی راج بھرت ریڈی و مدرسہ دارالعلوم کی صدر کے ہاتھوں انجام دی گئی پرچم کشائی۔ مدرسہ امدادیہ دارالعلوم بھیمگل پر ہمارے وطن عزیز کی 74ویں یوم جمہوریہ کے موقع پر بڑے ہی جوش و خروش کے ساتھ بھیمگل عیسائی راج بھرت ریڈی اور مدرسہ امدادیہ دارالعلوم کے صدر علی نے پرچم کشائی کا انعقاد عمل میں لایا۔ اس دوران مفتی شوکت بیگ نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہر سال 26 جنوری یوم جمہوریہ کے دن کے طور پر پورے ملک میں جوش و خروش کے ساتھ منایا جاتا ہے اور 15 اگست کی طرح یہ تاریخ بھی ملک کی یادگار دن بن گیا۔ 26 جنوری کو ہندوستانی تاریخ میں اہمیت اس لیے حاصل ہے کہ اس دن ہندوستان کا آئین نفاذ کیا گیا اور ہندوستان خود مختار ملک اور مکمل طور پر پبلکن یونٹ بن گیا، جس کا خواب ہمارے رہنماؤں نے دیکھا تھا، اپنے خون جگر سے گلستان کی آبیاری کی تھی اور اپنے ملک کی خود مختاری کی حفاظت کے لیے جام شہادت بھی نوش کیا تھا۔ چنانچہ آئینی نفاذ کے دن کے طور پر 26 جنوری کو بطور یادگار منانے کے لیے طے کیا گیا، لہٰذا اس دن ہمارا ملک ایک جمہوریہ ہونے کے ناطے بطور تقریب مناتے ہیں اور یہ اہل وطن جانسا کہ یوم جمہوریہ اور یوم آزادی کے جشن کے حوالے سے مدارس کے خلاف ایک بے اصل بیان کے ذریعے مسلسل ایک طوفان برپا کرنے کی کوشش کی جاتی رہی۔ حالانکہ تاریخ کا ادنا سے ادنا طالب علم بھی واقف ہے کہ جنگ آزادی میں مدارس کا کردار ایک سنہرے باب کی حیثیت رکھتا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ گزشتہ کئی سالوں سے فرقہ پرست طاقتیں ان مدارس کے خلاف انتہائی غیر ذمہ دارانہ بیان دے کر ایک سوالیہ نشان قائم کرنے کی کوشش کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ یوم آزادی کے موقع پر مدارس میں ترنگا نہیں لہرایا جاتا اور نہ ہی جشن منایا جاتا ہے، جبکہ حقیقت حال یہ ہے کہ ملک کے اندر ان دونوں دنوں میں مدارس میں چھٹی رہتی ہے اور بڑے ہی شان و شوکت سے جشن بھی منایا جاتا ہے۔ وطن عزیز کی آزادی میں مسلمانوں کا کردار کس سے چھپا ہوا نہیں، خاص طور پر علماء کرام کا اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود ہم پر شک کرنا، ہمیں مشکوک قرار دینا انتہائی شرمناک اور بیہودہ حرکت ہے۔ جب گلستان کو لہو کی ضرورت پڑی، سب سے پہلے ہی گردن ہماری کٹی، پھر بھی کہتے ہیں مجھ سے یہ اہل چمن، یہ چمن ہے ہمارا تمہارا نہیں۔ شروع کی جس نے آزادی کی لڑائی وہ مسلمان ہی تھا، دیا ہند کو تاج محل جس نے وہ مسلمان ہی تھا، جہاں لہراتا ہے ترنگا آج بھی بڑی شان سے کیا تعمیر جس نے لال قلعہ وہ شخص مسلمان ہی تھا۔ خدائے عظیم ہمارے اس ملک کو دشمنوں کے شر و فساد اور فتنے سے محفوظ رکھے، ہمارے وطن عزیز کو امن و امان کا گہوارہ بنائے اور مزید ترقیوں سے نوازے تاکہ وہ ہر میدان میں بلند مقام پر فائز رہے۔ 74ویں یوم جمہوریہ کے موقع پر BRS اقلیتی سیل صدر نوید اقبال و BRS کارپوریٹر اکبر حسین کی جانب سے مختلف مقامات پر کی گئی پرچم کشائی۔ آج ہندوستان کی 74ویں یوم جمہوریہ کے موقع پر شہر نظام آباد کے مختلف علاقوں میں منعقدہ پرچم کشائی تقریب میں بحیثیت مہمان خصوصی BRS اقلیتی سیل صدر نوید اقبال و BRS کارپوریٹر اکبر حسین نے شرکت کرتے ہوئے رسم پرچم کشائی انجام دی اور نوجوانوں کو دستور ہند سے واقفیت حاصل کرنے کی اپیل کی اور ملک کی ترقی کے لیے اعلیٰ تعلیم حاصل کرتے ہوئے ملک کا نام روشن کرنے کی نصیحت کی۔ اس موقع پر سینئر BRS لیڈر محمد اکرم علی، امجد خان، رشید خان، شیخ علی صابری و دیگر موجود تھے۔ شہر کے سبھاش نگر میں واقع GDPL K6 روشنی چینل و سما براڈ بینڈ نیٹ ورک دفتر پر 74ویں یوم جمہوریہ کی تقاریب کا شاندار پیمانے پر انعقاد۔ ضلع نظام آباد کے سبھاش نگر میں واقع GDPL K6 روشنی چینل سما براڈ بینڈ نیٹ ورک دفتر پر 74ویں یوم جمہوریہ تقریب کا شاندار پیمانے پر انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر GDPL ڈائریکٹر CH راجندر ریڈی نے قومی پرچم کشائی انجام دیتے ہوئے کہا کہ آج ہم سب کے لیے خوشی کا دن ہے۔ دنیا کے سب سے بڑے جمہوری ملک بھارت کے دستور کے لیے BR امبیڈکر نے جو انتھک کوشش کی، اس کو 26 جنوری 1950 کو نافذ العمل بنائے جانے کا اظہار۔ اس پروگرام میں GDPL K6 روشنی TV سما براڈ بینڈ ملازمین نے شرکت کی۔
हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जल सितरंगा तब शुभ नामे जागे तब शुभाशिष मागे जागे तब जय मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय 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 जय। रियासती असम्बली स्पीकर पोचराम श्रीनिवास रेड्डी ने 74वें यौम जमहूरिया के पेश नज़र असम्बली के अहाते में परचम कुशाई अंजाम दी। रियासती असम्बली स्पीकर पोचराम श्रीनिवास रेड्डी ने 74वें यौम जमहूरिया के मौके पर असम्बली के अहाते में परचम कुशाई अंजाम देते हुए हिंदुस्तान के तमाम अवाम को यौम जमहूरिया की मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि हमारे मुल्क को 2 साल 11 माह और 8 दिन की मेहनत से 26 जनवरी 1950 को अपना आयन मिला। इन्होंने कहा कि हिंदुस्तान को एक खुद मुख्तार सोशलिस्ट सेकुलर जमहूरी मुल्क बनाया गया जिसमें समाजी, इक़्तिसादी और सियासी इंसाफ, आज़ादी और सबके बराबरी थी। बैनुल अक़वामी सतह पर हिंदुस्तान में जमहूरी निज़ाम का एक मुनफरिद एहतराम है। इसी तरह से तेलंगाना हुकूमत के दौर इख्तिदार में रूबे अमल में लाए जाने वाली फलाही स्कीमात को तमाम तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले अवाम तक रास्त तौर पर पहुँचाया जा रहा है, जिसकी किसी दूसरी रियासत में नज़ीर नहीं मिलने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में कानून साज कौंसिल चेयरमैन सुखेंदर रेड्डी, कानून साज सेक्रेटरी डॉक्टर वी नरसिम्हाचार्युलु, अराकीन कानून साज कौंसिल, अराकीन असम्बली व दीगर ने शिरकत की। 74वें यौम जमहूरिया के पेश नज़र CM KCR प्रगति भवन में कौमी तिरंगा लहराते हुए दस्तूर हिंद मेमार डॉक्टर BR अम्बेडकर की तस्वीर पर गुलाहे अक़ीदत पेश की। रियासती वज़ीर आला कल्वकुंतला चंद्रशेखर राव ने आज 74वें यौम जमहूरिया के मौके पर प्रगति भवन में परचम कुशाई अंजाम दी। बातज़ा इन्होंने बाबाए कौम महात्मा गांधी, दस्तूर हिंद मेमार डॉक्टर BR अम्बेडकर की तस्वीर पर फूलों का माला पहनाते हुए भरपूर तरीके से खिराज अक़ीदत पेश की। इस मौके पर इन्होंने दस्तूर और जमहूरियत की अहमियत व इफादियत बयान करते हुए कहा कि भारत का शुमार दुनिया के सबसे बड़े जमहूरी ममालिक में होने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में रियासती वज़ीरा प्रशांत रेड्डी, सत्यवती राठौड़, मल्ला रेड्डी, MLC राजेश्वर रेड्डी, नवीन राव, शंभीपुर राजू, CA शांति कुमारी, DGP अंजय कुमार, मधुसूदन चारी व दीगर ने शिरकत की। तेलंगाना हुकूमत के बारे में नामुनासिब तबसरे करने वाली गवर्नर तमिली साई सौंदरराजन पर MLC के कविता ने ट्विटर के जरिए बरहमी का किया इजहार। मुत्तहदा जिले निजामाबाद MLC के कविता ने तेलंगाना हुकूमत के बारे में नामुनासिब तबसरे करने वाली गवर्नर तमिली साई सौंदरराजन पर ट्विटर के जरिए बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि BRS पार्टी की तरफ से कोरोना कहर के दौरान मुल्क की बुनियादी सहूलियात पर तवज्जो मरकूज करने के लिए मरकजी हुकूमत से मुतालबा किया गया। इन्होंने कहा कि हम सिर्फ चंद लोगों की दौलत बढ़ाने पर तवज्जो देने के बजाय किसानों, मजदूर और बेरोजगार नौजवानों का ख्याल रखने के लिए जद्दोजहद करने का इजहार किया। तेलंगाना में असातिज़ा के तबादलों व तरक्कियों के रहनुमायाना खुतूत से मुताल्लिक़ मुकम्मल तफसीलात जारी। यौम जमहूरिया के मौके पर तेलंगाना हुकूमत ने असातिज़ा के तबादलों और तरक्कियों से मुताल्लिक़ रहनुमा खुतूत जारी किए हैं। रियासत में असातिज़ा के तबादलों से मुताल्लिक़ जियो नंबर 5 को एजुकेशन सेक्रेटरी वाकई करोना ने जारी किया। इस महीने की 28 से 30 तारीख तक दरख्वास्तें ऑनलाइन कबूल की जाएगी। स्कूल एजुकेशन हकाम ने पहले ऐलान किया है कि ये अमल इस माह की 27 तारीख से 4 मार्च तक 37 दिन जारी रहेगा। दरख्वास्तों की हार्ड कॉपियाँ हाई स्कूल के असातिज़ा को मुताल्लिक़ा हेडमास्टर के पास जमा करवानी होगी। गवर्नमेंट प्राइमरी और अपर प्राइमरी स्कूल के असातिज़ा को मुताल्लिक़ MEOs के पास, मंडल परिषद प्राइमरी असातिज़ा को मुताल्लिक़ा कॉम्प्लेक्स हेडमास्टर के पास और हाई स्कूल के हेडमास्टर्स को DEOs के पास 31 जनवरी ta 2 फरवरी तक जमा करवाने होंगे। 74वें यौम जमहूरिया के पेश नज़र शहर के कलेक्ट्रेट कैंप दफ्तर व ऑफिसर क्लब में कलेक्टर नारायण रेड्डी ने परचम कुशाई अंजाम दी। जिले कलेक्टर नारायण रेड्डी ने आज 74वें यौम जमहूरिया के मौके पर शहर के कलेक्ट्रेट कैंप दफ्तर के अलावा ऑफिसर्स क्लब में परचम कुशाई अंजाम दी। इस मौके पर कलेक्टर ने खिताब करते हुए जिले के तमाम अवाम को यौम जमहूरिया की मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि आज का दिन मुल्क के अवाम के लिए एक त्यौहार का दिन है और 26 जनवरी 1950 को डॉक्टर BR अम्बेडकर की क़यादत में हिंदुस्तान का आयन नाफिज हुआ और सारी दुनिया में हिंदुस्तान ताकतवर व जमहूरी मुल्क होने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ महकमे जात से ताल्लुक़ रखने वाले अहदेदारान ने शिरकत की। ప్రాణత్యాగాలు ఎంతో మంది పోరాడితే మనకు స్వాతంత్రం రావడం జరిగింది। దాని తర్వాత మనల్ని మనం పరిపాలించుకోవడానికి మనం రాజ్యాంగాన్ని ఏర్పరచుకొని మనం 1950 జనవరి 26 నుంచి మనం మన రాజ్యాంగాన్ని అమలుపరుచుకుంటున్నాం। ఆ రాజ్యాంగ ఫలాలు అందరికీ చేరాలంటే తప్పకుండా అందరం ఇంకా కష్టపడి పనిచేసుకోవాలి। మన జిల్లా, మన రాష్ట్రం, మన దేశం
అభివృద్ధి పథంలో నడవాలి. అదేవిధంగా డాక్టర్ బిఆర్ అంబేద్కర్ గారు రాజ్యాంగంలో ఏదైతే పొందుపరిచిందో जिले के मुकाम पर वाक़ई कमिश्नरेट दफ्तर पर कमिश्नर ऑफ पुलिस कियाना गराजू ने रिपब्लिक डे के पेश नज़र कौमी तिरंगा लहराया। जिले निजामाबाद कमिश्नर ऑफ पुलिस कियाना गराजू ने शहर के कमिश्नरेट दफ्तर पर 74वें यौम जमहूरिया के मौके पर परचम कुशाई अंजाम देते हुए जिले के तमाम अवाम को यौम जमहूरिया की पुरखुलूस मुबारकबाद पेश की और कहा कि आज़ादी के बाद डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर की सदारत में तश्कील 7 रुकनी कमेटी ने 2 साल 11 माह और 18 दिन में मुल्क के आयन को बनाकर हिंदुस्तानी बाशिंदों को पूरे आज़ादी के साथ जिंदगी गुजारने का मौका फराहम करते हुए हिंदुस्तान को एक जमहूरी मुल्क बनाने का इजहार किया। అందరికీ నమస్కారం. మా యొక్క కమిషనరేట్ తరఫు నుండి నా తరఫు నుండి నిజామాబాద్ పట్టణ ప్రజలకు 74వ రిపబ్లిక్ డే సందర్భంగా వారి అందరికీ హృదయపూర్వక అభినందనలు. మీ అందరికీ తెలుసు, ఎంతోమంది త్యాగాల ఫలితాలు ఈరోజు మనం స్వేచ్ఛమైన ఊపిరి పీల్చుకోగలుగుతున్నాము. ప్రపంచంలో అతిపెద్ద భారతదేశం, అలాగే జనాభాలో కూడా మనం ప్రపంచంలో నెంబర్ 1గా నిలిచినాము. ఎంతో శ్రమతో ఎన్నో బాధలతో వచ్చి మన యొక్క రాజ్యాంగాన్ని జిల్లా వాసులందరికీ 74వ గణతంత్ర దినోత్సవ శుభాకాంక్షలు తెలియజేస్తున్నాం పోలీస్ శాఖ తరఫు నుంచి. అందరూ కూడా చట్టబద్ధంగా లౌకికంగా సామ్యవాదంగా మీరంతా కూడా ప్రజాస్వామ్య పరిరక్షణలో మీరంతా కూడా ముందుంటారని చెప్పి ఆశిస్తూ అందరికీ మరొకసారి గణతంత్ర దినోత్సవ శుభాకాంక్షలు తెలియజేస్తున్నాం. ऑल इंडिया जमीयतुल कुरैश एक्शन कमेटी की जानिब से परचम कुशाई तकरीब का इनेकाद। सदर जिले जमीयतुल कुरैश एक्शन कमेटी ने परचम कुशाई तकरीब अंजाम दी। ऑल इंडिया जमीयतुल कुरैश एक्शन कमेटी की जानिब से यौम जमहूरिया की 74वीं सालगिरह के मौके पर तकरीब परचम कुशाई तकरीब जिले सदर ऑल इंडिया जमीयतुल कुरैश एक्शन कमेटी रफीक कुरैशी की क़यादत में अमल में लाया गया। इस तकरीब में हरकियाती बीआरएस कॉर्पोरेटर बबलू खान ने शिरकत की। रफीक कुरैशी ने रस्म परचम कुशाई अंजाम दी और कहा कि आज खुशी का दिन है क्योंकि आज ही के दिन हिंदुस्तान का दस्तूर को खतियत दी गई और तमाम मज़ाहिब के मानने वालों को बराबर का दर्जा व इख्तियारात दिए गए। दस्तूर से इस्तिफादा करते हुए मुल्क का हर शख्स इत्मीनान बख्श जिंदगी बसर कराएं। इस मौके पर अब्दुल रज़ाक कुरैशी टाउन सदर के अलावा नौजवानों की कसीर तादाद मौजूद थी। तेलंगाना यूनिवर्सिटी पर यौम जमहूरिया तकरीब का शानदार पैमाने पर इनेकाद। वाइस चांसलर के हाथों अंजाम दी गई परचम कुशाई। यौम जमहूरिया के मौके पर तेलंगाना यूनिवर्सिटी की इंतजामिया की इमारत के सामने वाइस चांसलर रविंदर ने परचम कुशाई की। इस मौके पर इन्होंने कहा कि तलबा आज़ादी पसंदों को रोल मॉडल के तौर पर ले। इन्होंने कहा कि बहुत से आज़ादी पसंदों ने हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए अपनी जानें दी और इनके जद्दोजहद से ही आज़ादी हासिल हुई। इन्होंने कहा कि हिंदुस्तानी आयन के खालिक डॉक्टर बीआर अम्बेडकर का लिखा हुआ आयन दुनिया को मुतासिर करेगा। इन्होंने कहा कि तेलंगाना यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ शोबेजात को बैनुल-अक़वामी सतह पर तरक्की दी जाएगी। इन्होंने कहा कि हाल ही में बायोटेक, केमिस्ट्री, फिजिक्स, सोशल वर्क और जियो इन्फॉर्मेटिक्स के शोबों में लैब्स को जदीद बनाया गया है। इन्होंने कहा कि हिंदुस्तान की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों की जानिब से DST प्रोजेक्ट के लिए 15 दरख्वास्तों में से सिर्फ तेलंगाना यूनिवर्सिटी को ही ये प्रोजेक्ट मंजूर किया गया था। इन्होंने कहा कि फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में PhD के दाखिले जल्द होंगे और शोबे बायोटेक्नोलॉजी में जल्द ही बैनुल-अक़वामी सतह की कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जाएगा। इस मौके पर वाइस चांसलर प्रोफेसर रविंदर और प्रोफेसर विद्या वर्दिनी ने यूनिवर्सिटी के तदरीसी और गैर तदरीसी मुलाजमीन को बेहतरीन मुलाजमीन के अवार्ड पेश किए। इन्होंने कहा कि मुलाजमीन मज़ीद मेहनत करें और यूनिवर्सिटी को तरक्की की राह पर गामजन रखें। बेहतरीन मुलाजमत के अवार्ड हासिल करने वाले तदरीसी अमले में प्रोफेसर अरुणा COE, डॉक्टर श्रीशा, एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर सत्यनारायण, वाइस प्रिंसिपल डॉक्टर महेंद्र, प्रिंसिपल BED कॉलेज सारंगापुर डॉक्टर MD जमील अहमद, डायरेक्टर डॉक्टर शामिल है। PRO हेल्थ सेंटर डॉक्टर अनुषा, डॉक्टर मधुसूदन, सुपरिंटेंडेंट इमरानी ज्योति, नवीन कुमार, प्रोग्रामर जूनियर असिस्टेंट मधुलिका, नवीन राज, सुल्ताना एकेडमिक कंसल्टेंट्स नरसैया, स्वासल नागराजू, रेणुका, श्री वैष्णवी, MBBS, सरकारी मेडिकल, गैर तदरीसी अमले के दरमियान कॉलेज वगैरह। इस मीटिंग में प्रिंसिपल प्रोफेसर आरती, प्रोफेसर कनकैया, डेन डॉक्टर संपत, बराराज खेल और तदरीसी वगैरह तदरीसी अमला और तुलबा ने बड़ी तादाद में शिरकत की। यौम जमहूरिया के मौके पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन इंचार्ज कॉर्पोरेटर अब्दुल गफूर मुकीम की जानिब से मुख्तलिफ मकामात पर परचम कुशाई तकरीब का एहतमाम।
मुल्की जमहूरी निज़ाम को ताकतवर बनाने में आइन का रोल इंतहाई अहमियत का हामिल है। इन ख्यालात का इजहार मिस्टर मोहम्मद अब्दुल गफूर मुकीम इंचार्ज मजलिसी कॉर्पोरेटर ने मोहम्मदिया कम्युनिटी हॉल मोहम्मदिया कॉलोनी डिवीजन नंबर 60 निजामाबाद में यौम जमहूरिया तकरीब के मौके पर रस्म परचम कुशाई अंजाम देते हुए किया। इन्होंने कहा कि कानून और जमहूरियत की कदर मुल्क के हर शहरी का इंतहाई अहम फरीज़ा है। मोहम्मद अब्दुल गफूर मुकीम ने मदरसा मोमिना निस्वान चंद्रशेखर कॉलोनी में यौम जमहूरिया तकरीब से खिताब करते हुए बाबा ख्वाब महात्मा गांधी और दस्तूर साज कमेटी के सदर भीमराव अंबेडकर को खिराज खिदमत पेश की और बताया कि हमारा दस्तूर अवाम की जानिब से और अवाम के खातिर उसूलों पर मबनी है। इस प्रोग्राम में सदर जमीयतुल उलमा मौलाना सैयद समीउल्लाह मोहम्मद नसीरुद्दीन मौजूफ लेक्चरर हाफिज नाजिम मुफ्ती अब्दुल गफूर इमाम व खतीब मस्जिद मोहम्मदिया मुफ्ती शफी शेख कुल हदीस मदरसा मोमिना निस्वान के अलावा मौलाना इस्माइल आरिफी सदर हज कमेटी निजामाबाद अफजल साहब और मदरसा मोमिना निस्वान के असातिज़ा मौजूद थे। मोहम्मदिया कमेटी यौम जमहूरिया तकरीब में हाफिज मोहम्मद असद इमाम व खतीब मस्जिद स्टेशन डॉक्टर मोहम्मद सरफराज खान डॉक्टर मोहम्मद रजी शुतारी मोहम्मद इम्तियाज सदर MIM डिवीजन नंबर 60 शफीक उद्दीन मौजिन और तमाम मज़ाहिब के अवाम शरीक हयात कलीमुद्दीन फिरोज खान मोहम्मद रफीक मोहम्मद इसाक खुद्दूस खान फहीम मोहम्मद अब्दुल हमीद कृपाल सिंह रंजीत सिंह वाल प्रसाद गोपी शेख रसूल अफजल खान शेख खलील मोहम्मद इम्तियाज शबीर अहमद शेख वसीम अमजद खान मोहम्मद खुद्दूस खान गफ्फार मोहम्मद कैफ ने पुरजोश ने यौम जमहूरिया तकरीब में हिस्सा लिया। रस्म परचम कुशाई के बाद कौमी तराना पेश किया गया। अल्हम्दुलिल्लाह आज डिवीज़न नंबर 60 मोहम्मदिया कम्युनिटी हॉल में मोहम्मदिया कॉलोनी में 74वीं यौम जमहूरिया मनाई गई है और इस मौके पर मैं तमाम बरादर वतन को और बिलखुसूस डिवीज़न नंबर 60 की आवाम को मुबारकबाद देता हूँ। और इस मौके पर यहाँ की आवाम जो सीनियर सिटीजन नौजवान और बच्चों ने इस प्रोग्राम को कामयाब बनाते हुए और मैं इनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। यौम जमहूरिया के मौके पर सीनियर BRS कॉर्पोरेटर जनाब अब्दुल कुद्दूस की जानिब से अहमदी बाजार मदरसा अंजुमन इस्लामिया लाइन गली पेंटर कॉलोनी के मुख्तलिफ मकामात पर परचम कुशाई। हिंदुस्तान का दस्तूर सारी दुनिया में मुनफरिद व आला है। दुनिया भर में सैकड़ों ममालिक है लेकिन मखसूस तबके की नुमाइंदगी करते हैं। हिंदुस्तान वाहिद मुल्क है जहाँ पर हम्मागिर मजहब के लोग बसते हैं और इत्तेहाद व इत्तेफाक से जिंदगी बसर करते हैं। सीनियर कॉर्पोरेटर मोहम्मद अब्दुल कुद्दूस डिवीजन नंबर 58 BRS पार्टी ने यौम जमहूरिया हिंद तकरीब से खिताब करते हुए किया। मोहम्मद अब्दुल कुद्दूस ने शहर के मुख्तलिफ मकामात अहमदी बाजार अंजुमन इस्लामिया लाइन गली के अलावा अरबाज वेलफेयर सोसाइटी पेंटर कॉलोनी पर रस्म परचम कुशाई अमल में लाई। MA कुद्दूस ने कहा कि आज खुशी मसरत का दिन है क्योंकि सारा मुल्क 74वीं यौम जमहूरिया हिंद मना रहा है। आज ही के दिन हिंदुस्तान के दस्तूर को खतियत दी गई। MA कुद्दूस के मुताबिक हिंदुस्तानी दस्तूर में तमाम मज़ाहिब को मुकम्मल और बराबर अख्तियारात दिए गए हैं। दस्तूर से इस्तिफादा करते हुए मुल्क का हर शख्स इत्मीनान बख्श जिंदगी बसर कराए। इन्होंने कहा कि आज़ादी की तहरीक में हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई अलगर्ज हर तबके के अफराद ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, इसीलिए दस्तूर में तमाम मज़ाहिब को मुकम्मल हुकूक दिए गए हैं। इस मौके पर इनके हमरा MA जलील खैर TRS के अलावा दीगर मौजूद थे। पाकिस्तानी भाइयों को मेरी तरफ से यौम जमहूरिया की मुबारकबाद देता हूँ। साथ ही साथ आज अंजुमन इस्लामिया मदरसे में मुफ्ती अकबर साहब की निगरानी में उनकी सरपरस्ती में स्कूल चल रहा है। उसमें आज अल्लाह के फजल करम से 35 बच्चे तालीम पा रहे हैं, हिफ्ज़ कर रहे हैं, कुरान शरीफ पढ़ रहे हैं। मैं मुफ्ती अकबर साहब का तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। इनकी दिलचस्पी से आज हमारे कौम के बच्चे दीनी मदरसों में दिलचस्पी लेते हुए पढ़ रहे हैं आके। मैं मुफ्ती साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आगे भी उम्मीद रखता हूँ कि अंजुमन इस्लामिया मुफ्ती साहब अकबर साहब की निगरानी में बहुत तरक्की करेगा और बहुत सारे लोग यहाँ से हाफिज़ बन के निकलेंगे, आमिल बन के निकलेंगे। यौम जमहूरिया के पेश नज़र दफ्तर सीनियर सिटीजन वेलफेयर सोसाइटी पर सदर सोसाइटी MA शुक्र के हाथों परचम कुशाई। जश्न यौम जमहूरिया के मौके पर दफ्तर सीनियर सिटीजन वेलफेयर सोसाइटी निजामाबाद सदर MA शुक्र ने कौमी परचम लहराया। इस मौके पर मोहम्मद अफजल तेजान सेक्रेटरी मोहम्मद फयाजुद्दीन
मोहम्मद बशीरुद्दीन, मोहम्मद यूसुफ, याहिया बेग, सैयद सईदुद्दीन शालीमार, इफ्तिखारुल्लाह खान, आरिफ दुबई, शेख अली, एजाज आरिफ, सदर मस्जिद कौसर अली कमेटी, भुमैया सिद्दीया, रफीउद्दीन, गोल्डन जुबली जूनियर कॉलेज प्रिंसिपल के अलावा अरकान व दीगर मौजूद थे। एम शुक्र ने बाबाए कौम महात्मा गांधी और दस्तूर साज कमेटी के सदर भीमराव अम्बेडकर को खराज अक़ीदत पेश की और बताया कि हमारा दस्तूर अव्वाम की जानिब से और अव्वाम के खातिर उसूलों पर मबनी है। इस मौके पर मिठाई तक़सीम की गई। इस मौके पर बड़ी मुश्किल से इस दिन को हमने पाया, बड़ी मेहनत से इन जज्बे पाया है। लेकिन आज के दौर में जो मुश्किल से बना और दस्तूर की पामाली के नुमाया आसार नजर आ रहे हैं। आप हम सबको खुसूसन सीनियर सिटीजन्स को इस बात की मेहनत करनी है कि दस्तूर को बरकरार रहने के लिए जो हमसे हो सकता उसके लिए कोशिश करनी चाहिए, वरना ये जो मुल्क है, जो इत्तेहाद में वो बाकी है, अगर वो बाकी न रहा तो मुल्क बाकी नहीं रहेगा। तो ये हमारी कांग्रेस की जानिब से हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा का डिवीजन नंबर 11 निजामाबाद से आगाज। कांग्रेस के सीनियर कायदीन की शिरकत। मोहम्मद करीमुद्दीन इंचार्ज डिवीजन नंबर 11 ने किया शानदार इस्तकबाल। सदर तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी रेवंत रेड्डी ने 26 जनवरी से रियासत तेलंगाना में हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा के आगाज का ऐलान किया, जिसके साथ ही निजामाबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन डिवीजन नंबर 11 के इंचार्ज व कायद कांग्रेस मोहम्मद करीमुद्दीन ने इनके डिवीजन में हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा का इनेकाद अमल में लाने पर आला कायदीन महेश कुमार गौड़, इंचार्ज TPCC ताहिर बिन हमदान, नायब सदर तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी मानाला मोहन रेड्डी, सदर जिले कांग्रेस केशव वेणु, सीनियर कायद कांग्रेस ने शिरकत करते हुए हाथ से हाथ जोड़ते हुए इस तहरीक का आगाज किया। मोहम्मद करीमुद्दीन हरदिल अजीज कायद कांग्रेस पार्टी डिवीजन नंबर 11 के हाथ से हाथ जोड़ो प्रोग्राम के इनेकाद पर नौजवानों की बड़ी तादाद में शिरकत करते हुए जय कांग्रेस, जय राहुल गांधी, जय भारत के नारे बुलंद करते हुए जबरदस्त इत्तेहाद का मुजाहरा किया। डिवीजन नंबर 11 के बावन साहब पहाड़ी, असद बाबा नगर, टुड्डू कुमरैया नगर में हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा की गई। आला कायदीन कांग्रेस पार्टी ने खिताब करते हुए तमाम बिरादान वतन को जश्न यौम जमहूरिया हिंद की मुबारकबाद पेश की। कहा कि कांग्रेस पार्टी ने तहरीक आज़ादी से लेकर हिंदुस्तान की आज़ादी तक जानी माली कुर्बानियां दी है, हिंदुस्तान को हर सतह पर मुस्तहकिम और तरक्की याफ्ता बनाया, लेकिन बीजेपी की हुकूमत में हिंदुस्तान बिछड़ गया है। महंगाई, बेरोजगारी, फिरका परस्ती का दौर है। मुल्क के अवाम बीजेपी से बेजार हो चुके हैं, कांग्रेस के करीब हो रहे। महेश कुमार गौड़ और ताहिर बिन हमदान ने कांग्रेस पार्टी कायदीन, कारकुनान और अवाम से हाथ जोड़ो यात्रा में कसीर तादाद में शिरकत की ख्वाहिश की। जश्न यौम जमहूरिया हिंद के मौके पर मोहम्मद करीमुद्दीन कायद कांग्रेस पार्टी की जानिब से डिवीजन नंबर 11 के 4 अलग अलग मुकामात पर परचम कुशाई तकरीब का एहतिमाम अमल में लाया गया। पदयात्रा करे, आज कोई इलेक्शन नहीं है, ना उनको प्रधानमंत्री बनना है, लेकिन इस देश को एक साथ रखने के लिए, एकजुट करने के लिए ये पदयात्रा की। पदयात्रा मानो नेशनल फ्लैग, जातीय फ्लैग हाथ में लेके कोई राजनीति की चर्चा नहीं करते हुए के बारे में कांग्रेस की हुकूमत 400 था, अच्छी बात कर रहा हूँ, आज 1150 रुपए है। पेट्रोल का दाम 60 रुपए था, आज 115 रुपए है। डीजल का दाम 50 रुपए था, आज 100 रुपए है। तेल, दाल, नमक, मिर्ची, हल्दी, हर चीज का भाव आसमान छू रहा है। लेकिन ये రాష్ట్రంలో ఈ దేశంలో జరిగిన అన్యాయాలు నష్టాలను తెలియజేస్తూ ఈ హాస్య యాత్ర కార్యక్రమాన్ని ముందుకు తీసుకెళ్లాల్సిందిగా, అదే విధంగా మొట్టమొదటి కార్యక్రమంగా డివిజన్ లెవెల్లో ఇంకా చక్కగా ఏర్పాటు చేసి ఈ కార్యక్రమాన్ని లాంచింగ్ కార్యక్రమాన్ని నిర్వహించినటువంటి సోదరుడు और ये अपार्टमेंट यहाँ के लोगों को महेश अन्ना और हमारे ताहिर भाई से गुजारिश ये है कि यहाँ के लोगों को पट्टे नहीं है, ये हम अगर इख्तियार में आए तो महेश अन्ना और हमारे ताहिर भाई दिलाने की कोशिश करें। एक पट्टे और दूसरा यहाँ पे टैक्स का मसला है, टैक्स के वास्ते प्रॉब्लम है। और ये अपार्टमेंट में जितने भी लोग हैं ये गरीब लोग हैं, वाकई गरीब और मजदूर लोग हैं, इन लोगों के वास्ते भी कुछ ना कुछ कीजिए हमारे महेश अन्ना से और जो हमारे ताहिर भाई से गुजारिश है। और डिवीजन नंबर 31 मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन इंचार्ज कॉर्पोरेटर मोहम्मद मुनव्वर अली की क़यादत में यौम जमहूरिया का शानदार पैमाने पर इनेकाद, नौजवानों की जानिब से किया गया वालहाना इस्तकबाल।
شاہ نظام آباد کے سینئر سیاستدان و مجلس اتحاد المسلمین ڈویژن نمبر 31 کارپوریٹر محمد منور علی نے شہر کے مختلف علاقوں میں جشن یوم جمہوریہ میں بحیثیت مہمان خصوصی شرکت کرتے ہوئے پرچم کشائی انجام دی. اسی طرح ڈویژن نمبر 31 میں مجلس اتحاد المسلمین ضلع صدر شیخ الفاضل کارپوریٹر محمد منور علی نے بھاری ریالی و نوجوانوں کی کثیر تعداد کے ساتھ پہنچتے ہوئے رسم پرچم کشائی انجام دی. اس موقع پر عوام نے ان کا والہانہ استقبال عمل میں لایا اور ان کی شال پوشی و گل پوشی انجام اور ان کی جانب سے کی جا رہی خدمات کی ستائش کی. اس موقع پر ان کے ہمراہ مجلس اتحاد المسلمین کارپوریٹر اعجاز حسین، عزیز راہی، مقامی نوجوان سید جاوید، عبدالغفور، اسلم ملک، جاوید، آصف، شمشو، امیر، سہیل، پاشا، علیم، کلیم قریشی، شیخ ظفر و دیگر نوجوان موجود تھے. ملک کے جمہوری نظام کو طاقتور بنانے میں آئین کا بہترین رول. شیخ عبدالسلیم انچارج کارپوریٹر حلقہ 30 کا یوم جمہوریہ تقریب و پرچم کشائی سے خطاب. آج شاہ نظام آباد کے حلقہ 30 میں یوم جمہوریہ کے موقع پر انچارج کارپوریٹر مجلس اتحاد المسلمین شیخ سلیم کی جانب سے ان کے دفتر، سی ایم روڈ و دیگر مقامات پر تقریب کا اہتمام کرتے ہوئے پرچم کشائی انجام دی اور بچوں میں پھل و مٹھائی تقسیم کی گئی. اس موقع پر انہوں نے کہا کہ ملک کے جمہوری نظام کو طاقتور بنانے میں آئین کا رول انتہائی اہمیت کا حامل ہے. قانون اور جمہوریت کی قدر ملک کے ہر شہری کا انتہائی اہم فریضہ ہے. ہمارا دستور عوام کی جانب سے اور عوام کے خاطر اصولوں پر مبنی ہے اور ہمیں اس دستور پر عمل پیرا ہوتے ہوئے دستور سے استفادہ حاصل کرنا چاہیے. اس موقع پر ان کے ہمراہ جناب بدر الدین امبو لالا کے علاوہ عوام کی کثیر تعداد موجود تھی. جشن یوم جمہوریہ کے موقع پر انچارج کارپوریٹر مجلس اتحاد المسلمین حلقہ 32 جناب ریاض احمد کی جانب سے ڈویژن کے مختلف مقامات پر پرچم کشائی تقریب کا اہتمام. 26 جنوری یوم جمہوریہ کے موقع پر سینئر انچارج مجلس اتحاد المسلمین کارپوریٹر حلقہ 32 ریاض احمد نے ڈویژن میں مختلف مقامات جیسے فروٹ مارکیٹ و کھوجا کالونی چوراہے پر مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے پرچم کشائی انجام دی. ان کی آمد کے موقع پر ذمہ داروں کی جانب سے ان کو تہنیت انجام دی گئی. اس موقع پر انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستان کا دستور ساری دنیا میں منفرد و اعلیٰ ہے. دنیا بھر میں سینکڑوں ممالک ہے لیکن مخصوص طبقے کی نمائندگی کرتے ہیں. ہندوستان واحد ملک ہے جہاں پر ہمہ گیر مذہب کے لوگ بستے ہیں اور اتحاد و اتفاق سے زندگی بسر کرتے ہیں. آج خوشی کا دن ہے کیونکہ آج ہی کے دن ہندوستان کے دستور کو خطیت دی گئی. اس موقع پر ان کے ہمراہ نوجوان و بزرگ افراد کی کثیر تعداد موجود تھی. دفتر مجلس بچاؤ تحریک نظام آباد پر ضلع صدر ایم بی ٹی ظہیر الدین جاوید کی قیادت میں جوش و خروش کے ساتھ یوم جمہوریہ کا انعقاد. آج ضلع دفتر مجلس بچاؤ تحریک برکت پورہ نظام آباد پر ضلع صدر ایم بی ٹی محمد ظہیر الدین جاوید عرف این آر آئی جاوید کی قیادت میں 74ویں یوم جمہوریہ کے موقع پر جوش و خروش کے ساتھ پرچم کشائی تقریب کا اہتمام عمل میں لایا گیا. اس تقریب میں ایم بی ٹی ریاستی سیکریٹری محمد ساجد، شہری صدر محمد باسط، میر بشارت علی، ضلع معتمد و دیگر نے شرکت کی. اس موقع پر ضلع صدر ایم بی ٹی محمد ظہیر الدین جاوید نے رسم پرچم کشائی انجام دی اور آج کے دن کی اہمیت سے عوام کو واقف کروایا اور اپنے بنیادی حقوق سے واقفیت حاصل کرنے کی نصیحت کی اور عوام میں آج کے دن کی نسبت سے مٹھائیوں کو تقسیم کرتے ہوئے مبارکباد دی. اس موقع پر عوام کی جانب سے ان کو تہنیت پیش کرتے ہوئے ایم بی ٹی میں شمولیت پر مبارکباد پیش کی گئی. الحمدللہ آج ہم 74واں یوم جمہوریہ منا رہے ہیں. آج سے 75-80 سال پہلے ہمارے بزرگوں نے، ہمارے مجاہدین آزادی نے، گاندھی جی نے اور مولانا ابوالکلام آزاد نے اور ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر نے اس دستور کو بنایا تھا اور یہ چاہا تھا کہ ہندوستان ایک سیکولر دیش بنے اور اس ملک میں جمہوریت کا بول بالا ہو. ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی سب مل کر بھائی بھائی کی طرح رہیں. لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ زعفرانی طاقتیں، فاشسٹ طاقتیں، فرقہ پرست طاقتیں. ضلع دفتر مجلس اتحاد المسلمین پر 74ویں یوم جمہوریہ تقریب کا شاندار پیمانے پر انعقاد. ضلع صدر مجلس محمد شیخ الفاضل و ڈپٹی میئر ادریس خان نے انجام دی. رسم پرچم کشائی و تمام کارپوریٹرز ہمراہ موجود.
آج 74ویں یوم جمہوریہ کے موقع پر ضلع دفتر مجلس اتحاد المسلمین پر شاندار پیمانے پر پرچم کشائی تقریب کا اہتمام عمل میں لایا گیا، جس میں ضلع صدر مجلس اتحاد المسلمین محمد شکیل فاضل و ڈپٹی میئر ادریس خان نے رسم پرچم کشائی انجام دی اور عوام میں مٹھائیوں کی تقسیم عمل میں لاتے ہوئے کہا کہ ہندوستان کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہمارا دستور پوری دنیا میں طویل ترین تحریری دستور ہے اور ہمیں دستور سے واقفیت حاصل کرتے ہوئے اپنے حقوق کا استعمال کرنا چاہیے۔ اس موقع پر مجلس اتحاد المسلمین کارپوریٹر محمد منور علی، محمد علی باغبان، افسر بیگ میر ارشاد علی سمیر، سرفراز خان، سید رفیع الدین، محمد نصیر، محمد مستحسن، ریاض احمد، محمد عبدالغفور مقیم، ماجد صدیقی، اعجاز حسین، شیخ سلیم، مون کارپوریٹر محمد شہباز، محمد خلیل، عزیز راہی و دیگر موجود تھے۔ کے موقع پر میں نظام آباد کے عوام کو، خصوصاً مسلم مائنارٹیز کو مبارکباد دیتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں اپنا جو قانون تمام مذاہب کو ملا کر تمام مذہبوں کو ماننے کا احترام کرتے ہوئے یہ قانون بنایا گیا تھا، آج کچھ شرط پسند عناصر اس قانون کو بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں اور ہماری یہ کوشش ہے، جماعت کی یہ کوشش ہے کہ تمام سیکولر جماعتیں مل کر یہ فسطائی طاقتوں کو شکست دیں۔ جمہوری ایوانوں میں ایسے لوگ جو سیکولر ذہن رکھتے ہیں ان کو چن کے لے کے آئیں اور امید کرتا ہوں آنے والے دنوں میں ایسا ہو کے رہے گا۔ 2024 میں ہم فسطائی طاقتوں کو شکست دینے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ 74ویں یوم جمہوریہ تقریب کا احمدی بازار میونسپل کمپلیکس ایسوسی ایشن کی جانب سے اہتمام و پرچم کشائی۔ ملک کی 74ویں یوم جمہوریہ تقریب کا احمدی بازار میونسپل کمپلیکس ایسوسی ایشن کی جانب سے یوم جمہوریہ تقریب کا اہتمام عمل میں لایا گیا، جس میں صدر محمد خورشید احمد نے پرچم کشائی انجام دی اور اس موقع پر نائب صدر محمد ظہیر الدین، سیکریٹری محمد افضل احمد، ٹریجرر محمد انور خان نے بھی شرکت کرتے ہوئے کہا کہ آج ہمارے لیے خوشی کا موقع ہے کیونکہ آج ہی کے دن بھارت کو دستور نافذ کیا گیا۔ ملک کے جمہوری نظام کو طاقتور بنانے میں آئین کا رول انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ ہندوستان کا دستور ساری دنیا میں منفرد و اعلیٰ ہے۔ دنیا بھر میں سینکڑوں ممالک ہیں لیکن مخصوص طبقے کی نمائندگی کرتے ہندوستان واحد ملک ہے جہاں پر ہمارے مذاہب کے لوگ بستے ہیں اور اتحاد و اتفاق سے زندگی بسر کرتے ہیں اور ہر مذہب کو مکمل اور برابری کے اختیارات حاصل ہے۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ عظیم الدین، امیر الدین، میاں بھائی، نبی بھائی، جاوید احمد و دیگر موجود تھے۔ میونسپل کمپلیکس ایسوسی ایشن کی جانب سے ہر سال کی طرح اس سال بھی جو ہے نا یوم جمہوریہ منایا جا رہا ہے۔ یہ تقریب جو ہے نا ہم عید کی طرح مناتے ہیں اور ہمارے ساتھ دیگر اقوام کے لوگ بھی رہتے ہیں، وہ لوگ بھی جو ہے نا اس تقریب کو دیوالی اور دسہرے کی طرح ہم بھی اس تقریب کو رمضان اور بقرعید کی طرح مناتے ہیں اور جو ہے اس تقریب میں جو ہے نا گزشتہ کی طرح وہ دستور کی کاپیوں کو جلا دے رہی ہے اور اس کو ختم کرنا چاہتی ہے، لیکن بھارت کے تمام شہریوں کی ذمہ داری ہے کہ دستور پر خود عمل کرے اور اس دستور کی حفاظت کے لیے جہاں کوئی پروگرام ہوتے ہیں اس کے میں ہم حصہ دار بنیں اور اس کے اندر ہم پارٹیسپیشن کریں، کیونکہ یہ دستور ہی ہے جو تمام یہاں کی مذہبوں کو، مذہبی اکائیوں کو، تمام طبقات کو بنیادی حقوق فراہم کر رہا ہے۔ تو آج کا یہ دن ہم ضلع عدالت عدلیہ پر یوم جمہوریہ تقریب کا شاندار پیمانے پر انعقاد و یوم جمہوریہ کے مد نظر منعقدہ مقابلہ جات میں کامیابی حاصل کرنے والے وکلاء و ملازمین میں کی گئی انعامات کی تقسیم۔ ضلع عدالت عدلیہ پر یوم جمہوریہ تقریب کا پرجوش اہتمام عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر ضلع جج سنیتا کنچالا نے رسم پرچم کشائی انجام دی۔ بعد یوم جمہوریہ کے موقع پر ضلع عدالت میں عدالتی ملازمین و بار ایسوسی ایشن کی جانب سے منعقدہ مختلف کھیلوں میں کامیابی حاصل کرنے والوں میں انعامات کی تقسیم ضلع جج سنیتا کنچالا و دیگر ججز نے کی کھلاڑیوں میں تقسیم کیا اور وکلاء و ملازمین کی خدمات کی ستائش کی۔ اس موقع پر ایڈوکیٹ نور جہاں، ایڈوکیٹ فاطمہ، ایڈوکیٹ ایوب، ایڈوکیٹ ذیشان رضوی، ایڈوکیٹ افروز، ایڈوکیٹ عرفان و محمد اظہر الدین و دیگر کو انعامات سے نوازا گیا۔ شاہ نظام آباد میں 50 کروڑ روپے کی مصارف سے تعمیر کیے جانے والے کلا بھارتی سے متعلقہ اراضی پر ریاستی وزیر بلدی نظم نقش KTR کے ہاتھوں 28 تاریخ کو سنگ بنیاد رکھا جائے گا۔ شاہ نظام آباد میں 50 کروڑ روپے کی مصارف سے تعمیر کیے جانے والے کلا بھارتی کے ماڈل کا CM KCR کی جانب سے انتخاب عمل میں لایا گیا۔ ریاستی وزیر بلدی نظم نقش KTR کے ہاتھوں اس ماہ کی 28 تاریخ کو اس سے متعلقہ اراضی پر بھومی پوجا انجام دینے کا ریاستی وزیر ویملا پرویش ریڈی نے اظہار کیا۔
ہندوستانی دستور میں ہر مذہب کو مکمل و برابر کے اختیارات حاصل، ملک کی 74ویں جشن یوم جمہوریہ تقریب سے نوجوان BRS کارپوریٹر ببلو خان کا خطاب۔ جشن یوم جمہوریہ کے موقع پر حرکیاتی BRS کارپوریٹر ببلو خان حلقے 56 نے ڈویژن و شہر کے مختلف مقامات جیسے آٹو یونین بس اسٹینڈ، آٹو نگر موٹر باڈی بلڈر گروپ، مصطفیٰ مسجد قریشی کمیٹی کے علاوہ احمد پورہ کے علاقے میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے رسم پرچم کشائی انجام دی۔ اس موقع پر انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ سارا ملک 74ویں یوم جمہوریہ ہند منا رہا ہے۔ آج ہی کے دن ہندوستان کے دستور کو نافذ کیا گیا تھا، جس کے مطابق ہندوستانی دستور میں تمام مذاہب کو مکمل اور برابر کے اختیارات حاصل ہے۔ دستور سے استفادہ کرتے ہوئے ملک کا ہر شخص اطمینان بخش زندگی بسر کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آزادی کی تحریک میں ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی ہر طبقے کے افراد نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اسی لیے دستور میں تمام مذاہب کو مکمل حقوق دیے گئے۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ ایوب خان، MA باری، رفیع قریشی کے علاوہ مسجد کمیٹی ذمہ دار و انتظامات کمیٹی ذمہ دار موجود تھے۔ BRS پارٹی ڈویژن نمبر 55 ذمہ دار امتیاز خان کی جانب سے جشن یوم جمہوریہ کا پرجوش اہتمام و طلباء میں بکس و پینس کیے گئے تقسیم۔ آج شہر نظام آباد کے بلدی ڈویژن نمبر 55 BRS ذمہ دار امتیاز خان کی جانب سے مالا پلی مسجد کے پاس جشن یوم جمہوریہ تقریب کا جوش و خروش کے ساتھ انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر پرچم کشائی کے بعد ان کی جانب سے طلباء کو آج کے دن کی اہمیت سے واقف کرواتے ہوئے حصول علم کی جانب ترجیح دی گئی اور تقریباً 500 کتابیں و پینس کی طلباء میں تقسیم عمل میں لائی گئی۔ اس موقع پر مقامی عوام و قائدین کی جانب سے ان کی خدمات کی ستائش کرتے ہوئے تہنیت پیش کی گئی۔ دستور ہند کی 74ویں یوم جمہوریہ تقریب کا کانگریس قائد مشو پٹیل کی جانب سے انعقاد و پرچم کشائی۔ محلہ پھلانگ کے ابھرتے ہوئے نوجوان نظام آباد پارلیمنٹری سیکریٹری مشو پٹیل نے آج جشن جمہوریہ ہند کے موقع پر پھلانگ چوراہے پر پرچم کشائی عمل میں لاتے ہوئے تمام برادران وطن کو جشن جمہوریہ ہند کی مبارکباد پیش کی۔ 74ویں یوم جمہوریہ کے موقع پر سینئر مجلس اتحاد المسلمین انچارج کارپوریٹر رفعت محمد خان کی شہر کے مختلف ڈویژنز میں منعقدہ تقاریب میں شرکت۔ شہر نظام آباد کے سینئر سیاستداں اور سینئر مجلس اتحاد المسلمین انچارج کارپوریٹر رفعت محمد خان نے آج یوم جمہوریہ کے موقع پر منعقدہ مختلف تقاریب میں شرکت کرتے ہوئے پرچم کشائی انجام دی۔ اسی طرح انہوں نے RK کمپلیکس وہ ڈویژن نمبر 57، 58، 59 و دیگر علاقوں میں پرچم کشائی انجام دیتے ہوئے یوم جمہوریہ کی اہمیت سے عوام کو واقف کروایا اور عوام کو موجودہ حالات کے مد نظر مختلف نصیحتوں سے نوازا اور آج کے دن کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے عوام میں مٹھائی تقسیم کی۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ سرفراز خان، سلیم، جاوید، زبیر، انیس، ضمیر، یوسف، مشی، سینئر سٹیزن ویلفیئر محمد فیاض، غوث، رفعت پٹیل، صبور، ایوب، سہیل، عتیق و دیگر موجود تھے۔ ٹیکنیشین ویلفیئر ایسوسی ایشن آٹو نگر کی جانب سے یوم جمہوریہ تقریب کا انعقاد۔ ڈپٹی میئر ادریس خان، ضلع صدر مجلس اتحاد المسلمین محمد شکیل فاضل و دیگر نے کی شرکت۔ آج شہر نظام آباد کے ٹیکنیشین ویلفیئر ایسوسی ایشن آٹو نگر کی جانب سے یوم جمہوریہ تقریب کا جوش و خروش کے ساتھ ایسوسی ایشن دفتر آٹو نگر پر انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں ڈپٹی میئر ادریس خان، ضلع صدر مجلس اتحاد المسلمین محمد شکیل فاضل، ڈویژن نمبر 33 کارپوریٹر محمد مستحسن، مون کارپوریٹر محمد شہباز و دیگر نے شرکت کی اور رسم پرچم کشائی انجام دی۔ اس موقع پر ایسوسی ایشن ذمہ دار و صدر سید لطیف احمد و کمیٹی اراکین کی جانب سے تمام مہمانوں کو تہنیت پیش کی گئی۔ اس موقع پر مجلس حرکیاتی قائد محمد محسن و دیگر موجود تھے۔ علامہ اقبال ویلفیئر سوسائٹی خلے کی جانب سے 74ویں جشن یوم جمہوریہ تقریب کا اہتمام و پرچم کشائی۔ آج ملک کے 74ویں یوم جمہوریہ کے موقع پر شہر نظام آباد کے علامہ اقبال ویلفیئر سوسائٹی خلا صدر سوسائٹی MA خیوم کی جانب سے جشن یوم جمہوریہ تقریب کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں مولانا کریم الدین کمال صاحب نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے پرچم کشائی انجام دی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ آج خوشی کا دن ہے، کیونکہ آج ہی کے دن ملک ہندوستان دستور نافذ ہوا۔ ملک کی آزادی کی تحریک میں تمام مذاہب کے ماننے والے بڑھ چڑھ کر حصہ لیے، اسی لیے دستور میں تمام مذاہب کو مکمل حقوق دیے گئے ہیں اور ہندوستان دستور میں ہر مذہب کو مکمل اور برابر کے حقوق و اختیارات حاصل ہے۔ دستور سے استفادہ کرتے ہوئے ملک کا اور شہری اطمینان بخش زندگی بسر کرنے کی انہوں نے بات۔ اس موقع پر محمد ممتاز و دیگر موجود تھے۔ اختتام سے ہم نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم سرخیوں پر۔
हैदराबाद के प्रगति भवन में 74वें यौम जमहूरिया तकरीब का पुरजोश इनेकाद। बाबा कौम महात्मा गांधी को मेमोर दस्तूर डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर को रियासती वज़ीर आला केसीआर ने पेश की खराज। खदीम कलेक्ट्रेट पर 50 करोड़ रुपए मालियत से तैयार किए जाने वाले इंदिरा कला भारती के नमूने का रियासती वज़ीर आला केसीआर ने दी मंजूरी। 28 जनवरी को रियासती वज़ीर केटीआर रखेंगे संगे बुनियाद। पाँच फरवरी को रियासत महाराष्ट्र के नांदेड़ जिले में बीआरएस पार्टी इजलास की तैयारियों के मद्देनजर बोधन रुकन असम्बली शकील आमिर, एमपी बीबी पाटिल, पीयूसी कमेटी चेयरमैन जीवन रेड्डी, जुकल रुकन असम्बली हनुमान शिंदे ने की जिले पुलिस कमिश्नर से मुलाकात। वो तैयारियों का लिया जायजा। रियासती गवर्नर तमिली साई सौंदरराजन की जानिब से तेलंगाना हुकूमत पर नामुनासिब तबसरे पर मुत्तहदा जिला एमएलसी के कविता ने ट्विटर पर किया रद्द-ए-अमल का इजहार। रोशनी टीवी, K6 GTPL, समा म्यूजिक, समा ब्रॉडबैंड दफ्तर पर जश्न यौम जमहूरिया का शानदार इनेकाद। कमेटी डायरेक्टर राजेंद्र रेड्डी ने अंजाम दी रस्म परचम कुशाई। यौम जमहूरिया तकारीब का दीनी मदारिस, फलाही तंजीमों, उलमा कराम की जानिब से पुरजोश एहतमाम। आज के लिए फिलहाल इतना ही। इंशाअल्लाह मज़ीद खबरों के साथ हम फिर मिलेंगे। दे इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।